नेट जून 2014 का हल शुदा पर्चा नंबर 2। सवाल, मसनवी कदमराव पदमराव में जोगी ने राजा कदमराव को किस रूप में ढाला था? जवाब बी, तोती। सवाल, अली आदिल शाह सानी शाही के दादा जगत गुरु कहलाए और वो खुद क्या कहलाया? जवाब बी, उस्ताद आलम। सवाल, अली आदिल शाह सानी शाही ने कसीदा 4 किसकी तारीफ में लिखा था? जवाब डी, दिलरुबा। सवाल, गालिब की तरह किस दक्कनी शायर का ख़ानदानी पेशा सिपहगिरी था? जवाब सी, नुसरती। सवाल, ज़ेल के शेर में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? गधा समझ के वो चुप था, मेरी जो शामत आई, उठा और उठा के कदम मैंने पासबान के लिए। जवाब बी, सनाते एहाम। सवाल, ज़िंदगानी बेनज़ीर का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब सी, सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर शहबाज। सवाल, इनमें से किस शायर ने किसकी मदह में न कोई कसीदा लिखा और न किसी की हजू कही? जवाब बी, दर्द। सवाल, तस्दीक हुसैन ख़ान किस शायर का असल नाम है? जवाब डी, शौकत लखनवी। सवाल, ज़ेल के किस तारीख़ी मिसरा से नुसरती का साली वफ़ात बरामद होता है? जवाब डी, नुसरती शहीद रहे। सवाल, अली आदिल शाह सानी शाही के कसीदों में किस शायर का असर वाज़ेह तौर पर झलकता है? जवाब सी, नुसरती। सवाल, किस मसनवी में ये ज़ेली अनवान कायम किया गया है? जवाब डी, गुलशन इश्क। ज़ेली अनवान है दरवेश और मकान दरवेश। सवाल, मसनवी गुलशन इश्क में राजा बिक्रम किसकी वसातत से फ़कीर तक रसाई हासिल करता है? जवाब बी, परियों। सवाल, उर्दू अदब की किस मौर्रिख़ ने मसनवी अली नामा को दक्कनी अदब का शाहनामा करार दिया है? जवाब सी, जमील जालवी। सवाल, इनमें से बहर मुतकारिब मुसम्मन मक़सूद का वज़न कौन सा है? जवाब डी, फ़ऊलुन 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 फ़ऊल। सवाल, हरूफ़ क़ाफ़िया की कुल तादाद कितनी है? जवाब बी, 9। सवाल, किस अंग्रेज़ अहले कलम ने नज़ीर अकबर आबादी को जीनियस शायर कहा था? जवाब बी, फेलन। सवाल, वो कौन सा शायर था जिसे दिल लगी के बगैर खाना हजम नहीं होता था? जवाब सी, मिर्ज़ा शौक लखनवी। सवाल, दयाशंकर नसीम शागिर्द तो आतिश के हैं, लेकिन उनका रंग सुखन किस शायर से मिलता है? जवाब सी, नासिख। सवाल, फ़साने अजायब का सबसे निहायत ज़हीन और बाअमल किरदार कौन सा है? जवाब बी, मलिका महरनिगार। सवाल, इंशा ने दरियाए लताफ़त किसकी फरमाइश पर लिखी थी? जवाब सी, नवाब सादत अली ख़ान। सवाल, पूरन इस्मत चुगताई की किस नावल का किरदार है? जवाब सी, ज़िद्दी। सवाल, ये शेर किस शायर का है? ज़र्रा ज़र्रा है मेरे कश्मीर का मेहमान नवाज, राह में पत्थर के टुकड़ों ने दिया पानी मुझे। जवाब ए, ब्रजनारायण चकबस्त। सवाल, आप लोग क्या इतने बेरहम हैं? आप लोगों को यतीम बच्चों पर भी रहम नहीं आता? क्या उन्हें
بھکاری بنا کر چھوڑو گے، یہ اقتباس پریم چند کے کس افسانے سے ماخوذ ہے؟ جواب اے زادِ راہ۔ سوال، فسانہ عجائب میں وزیر زادے کو تبدیلی روح کا عمل کون سکھاتا ہے؟ جواب ڈی جان عالم۔ سوال، متھرا اور سلیا کس ناول کا کردار ہے؟ جواب سی ڈی گودان۔ سوال، ٹیڑھی لکیر میں سمن کس سے شادی کرتی ہے؟ جواب ڈی ٹیلر۔ سوال، ارسطو نے اپنی کتاب بوتیکا کے کس باب میں رزمیہ شاعری پر بحث کی ہے؟ جواب سی 23ویں۔ سوال، ہند آریائی زبان کے عہد قدیم کی میعاد کیا ہے؟ جواب ڈی 1500 قبل مسیح تا 500 قبل مسیح۔ سوال، ان میں سے کون سی بولی مغربی ہند کی بولیوں میں شامل نہیں ہے؟ جواب ڈی سندھی۔ سوال، کس نے اردو زبان کو پہلی بار زبان دہلوی کے نام سے یاد کیا؟ جواب اے امیر خسرو۔ سوال، احیاء جدید غزل کے عناصر اربعہ کے صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جواب اے فانی، حسرت، اصغر، جگر۔ سوال، یگانہ چنگیزی کا اصل نام کیا ہے؟ جواب بی مرزا واجد حسین۔ سوال، جوش کو کس شاعر سے شرف تلمذہ میں حاصل ہے؟ جواب سی عزیز لکھنوی۔ سوال، کس شاعر کے کلام میں ضمیماتی تلمذوں اور دیومالائی افکار کی عکاسی ملتی ہے؟ جواب ڈی فراق۔ سوال، اس میں لطیف زبان کہاں ہے؟ ایک تک بندی اور بھٹیار خانہ جمع ہے۔ یہ جملہ فسانہ عجائب سے متعلق کس نے کہا تھا؟ جواب بی غالب۔ سوال، غیر منقوطہ نثر میں کون سا قصہ لکھا گیا ہے؟ جواب ڈی سلکِ گوہر۔ سوال، کون سا مجموعہ کلام جوش کا نہیں ہے؟ جواب بی گلِ نغمہ۔ سوال، کس نے افسانہ آخری کوشش کو پریم چند کے افسانہ کفن کی ترقی یافتہ شکل سے تعبیر کیا ہے؟ جواب اے خلیل الرحمن اعظمی۔ سوال، حیات اللہ انصاری کے افسانوں کے پہلے مجموعے کا نام کیا ہے؟ جواب اے سی بھرے بازار میں۔ سوال، کس شاعر نے باضابطہ وکالت بھی کی تھی؟ جواب بی فانی بدایونی نے۔ سوال، ان میں میر کے لہجے کی بازیافت کس کی شاعری میں ملتی ہے؟ جواب بی ساغر نظامی۔ سوال، فیض احمد فیض کے سفر نامے کا نام کیا ہے؟ جواب ڈی سفر نامہ کیوبا۔ سوال، فکر انساں پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پر مرگ تخیل کی رسائی تا کجا؟ غالب کی مدح میں یہ شعر کس شاعر نے کہا تھا؟ جواب بی اقبال۔ سوال، بے ترتیبی نثر کی کس صنف کی خصوصیت ہے؟ بے ترتیبی نثر کی کس صنف کی خصوصیت ہے؟ جواب سی انشائیہ۔ سوال، کس شاعر کا شعری سفر کوہ یار سے شروع ہوتا ہے ہو کر سوئے دار تک جاری رہتا ہے؟ جواب بی فیض۔ سوال، فلسفہ کلام غالب کے مصنف کا نام کیا ہے؟ جواب سی شوکت سبزواری۔ سوال، مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ جواب بی دہلی۔ سوال، کہے جاتے وہ سنتے یا نہ سنتے، زباں تک حال دل آیا تو ہوتا، کس شاعر کا شعر ہے؟ جواب بی ڈی آتش۔ سوال، قفس، زنجیر، پرندہ، باغ اور زندہ وغیرہ کس کے کلام کی کلیدی علامتیں ہیں؟ جواب ڈی ظفر۔ سوال، حقیقت اپنے عہد کے فلسفے اور
عمل میں نمایاں ہوتی ہے اور اس کا اظہار ادیب اور افسانہ نگار کی خواہش کے مطابق ہوتا ہے؟ یہ بیان کس تنقید نگار کا ہے؟ جواب بی، احتشام حسین۔